चंद सरकारी नौकर वो बंद दरवाजों के अंदर बैठ के 25 करोड़ आवाम का फैसला करेंगे, ये नामंजूर है। ये जो इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ है, इसमें बदतरीन किस्म की धांधली हुई और धांधली की जितनी भी किस्में हैं वो हमने इस इलेक्शन में देखी। ये एक जाली इलेक्शन था और इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। इसलिए मैं ये मुतालबा करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी दस्तूरी जिम्मेदारी पूरी ना करने पर माफी मांगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए और कौम के 50 अरब रुपए जो इस इलेक्शन के ऊपर खर्च हो गए हैं वो उन चंद लोगों से वापस किए जाए जिन्होंने इस इलेक्शन के अंदर धांधली की। 4 तबकात मुजरिम हैं कि जिन्होंने अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है। उसमें इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमत, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट, और इन चारों ने मिलकर अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है और इस इलेक्शन को धांधली ज़दा किया है। मिस्टर चेयरमैन, मैं ये क्यों कहता हूं इलेक्शन कमीशन के हवाले से? मैं आपको कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 पढ़ के सुनाता हूं, आर्टिकल 218 पढ़ के सुनाता हूं, जिसमें इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो क्या करेगा। इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन to organize and conduct the election and to make such arrangements as are necessary to ensure that the election is conducted honestly, justly, fairly, and in accordance with law, and that corrupt practices are guarded against. 5 चीजें इलेक्शन कमीशन को करनी है। ईमानदाराना हो इलेक्शन, मुनसिफाना हो, शफाफ हो, कानून के मुताबिक हो और बदइनवानी का तदारुक हो। ये 5 चीजें 8 फरवरी के इलेक्शन में नहीं है। ना वो इलेक्शन ईमानदाराना थे, ना मुनसिफाना थे, ना शफाफ थे, ना कानून के मुताबिक थे। कानून के मुताबिक तो निगरान हुकूमत की मुद्दत 90 दिन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, और ना ही जो बदइनवानी से पाक थे। इसलिए इलेक्शन कमीशन गद्दारी का मर्तकिब हुआ है और मैं उसकी माफी मांगने का, मुस्तफी होने का, आर्टिकल 6 की कार्रवाई का और 50 अरब रुपए इस गरीब कौम के टैक्सों का वापस लेने का उनसे मुतालबा करता हूं। मिस्टर चेयरमैन, ये एक सूबाई असेंबली के हल्के के ऊपर 2.5 करोड़ का खर्च आता है और 50 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन ने इस हालत में कि 200% इजाफा गैस के बिलों में, 70% उसके बाद इजाफा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में, बिजली की कीमतों में, किचन आइटम्स की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है और कौम का पैसा इलेक्शन कमीशन को दिया जा रहा है। मिस्टर चेयरमैन, ये अजीब गरीब हुकूमत थी जिसमें हुकूमत पहले बनी, वजीर आजम का तयन पहले हुआ और जिसमें ऐलान किया गया कि हमारी बात हो गई है, और फिर उसी के लिए इलेक्शन का इनेकाद किया गया। मैं तो समझता हूं कि सिर्फ धांधली नहीं है, बल्कि बैलेट पेपर का और बैलेट बॉक्स का और अवाम की हक की हुक्मरानी का एक रेप हुआ है कि जो हमने देखा है। इलेक्शन के दिन आप देखें, इलेक्शन के दिन आपने मोबाइल सर्विस बंद कर दी, आपने इंटरनेट सर्विस बंद कर दी। उसी वक्त पता चल गया कि इलेक्शन फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट नहीं है। और गुज़िश्ता 3 दिनों से ट्विटर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो बंद है। आपने उस दिन 8 फरवरी को मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस क्यों बंद किया? आप गुज़िश्ता 3 दिनों से ट्विटर को क्यों बंद कर रहे हैं? इसलिए कि दाल में कुछ काला नहीं, सारी की सारी दाल खाली है, धांधली हुई है। आप फेस नहीं कर रहे हैं, आप खौफजदा हैं। इसलिए और ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर पाबंदी, इसकी बंदिश, ये तालीमी नुकसान हो रहा है, माशी नुकसान हो रहा है, बशरी हुकूक के ऊपर डाका है, लोगों के डिजिटल राइट्स के ऊपर डाका है, जिसे किसी सूरत तस्लीम नहीं किया जा सकता।
میں اس کی مذمت کرتا ہوں اور اس ایوان کے توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بندش سے اجتناب کیا جائے اور اس کو بحال کیا جائے مسٹر چیئرمین، کمشنر راولپنڈی نے اگر سارا نہیں تو کسی حد تک کچھ جو کمشنر راولپنڈی چھٹا ہیں کسی حد تک تو کچا چھٹا اس الیکشن کا اس نے کھول دیا تھا. آپ دیکھ لیں کہ 8 فروری کو سچویشن کچھ اور تھی اور 9 فروری کو بالکل 180 درجے کی ٹرن ہوئی. کراچی کے اندر آپ دیکھ لیں، ہمارے کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان جب 5-6 قومی اسمبلیوں کے اوپر انہوں نے احتجاج شروع کر دیا تو ایک ایسے حلقے سے جہاں سے وہ جیتے ہی نہیں تھے ان کو جتوا دیا گیا. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے منہ پر وہ جیت دے ماری اور واپس کر دی کہ یہاں سے میں نہیں جیتا ہوں، فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں. یہ الیکشن کی صورتحال ہے. اس لیے مسٹر چیئرمین مجھے تو بڑا دکھ ہوا اس کے اوپر کہ بلوچستان سے باپ اور بیٹا ڈرگ مافیا اور افغانی اور خیبر پختونخوا پشاور سے افغانی وہ اس الیکشن کے اندر جو افغان نیشنل ہیں پاکستانی نہیں ہیں وہ بھی پاکستان کی پارلیمنٹ میں آئے ہیں. تو بالکل درست کہا میری کولیگ نے کہ جو ڈرگ مافیا کے لوگ ہیں اور جو پاکستانی نیشنل ہی نہیں ہیں ان کو بھی الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کے اندر پاس کروا دیا. اسی لیے بلوچستان سے خیبر پختونخوا سے انٹیریئر سندھ سے آوازیں اٹھ رہی ہے کہ یہ الیکشن بک گیا تھا، پہلے سے سودے ہو گئے تھے، لوگوں نے رقومات وصول کر لی تھی اور اس کے مطابق رزلٹ کا اعلان کر دیا گیا. یہ بہت بڑا سوال ہے جس کی تحقیقات جو ہیں وہ ہونی چاہیے. داندلی کرنے والے مسٹر چیئرمین یہ قومی مجرم ہیں، یہ دستور کے غدار ہیں، یہ قوم کے غدار ہیں. ان کی وجہ سے نفرتیں بڑھ رہی ہے، ان کی وجہ سے معاشرے میں تقسیم بڑھ رہا ہے، ان کی وجہ سے انتشار بڑھ رہا ہے. داندلی کرنے والے پاکستان کی سالمیت سے، جغرافی سے، قومی یکجہتی سے کھیل رہے ہیں، پاکستان کی مستقبل سے کھیل رہے ہیں. مسٹر چیئرمین الیکشن اس لیے کیا جاتا ہے کہ بحرانوں سے نکلا جائے اور قوم کو سیاسی اور معاشی استحکام دیا جائے. لیکن یہ ایک ایسا الیکشن ہے جس نے ایک عظیم تر بحران کے اندر قوم کو دھکیل دیا، سیاسی بحران کے اندر، معاشی بحران کے اندر. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس الیکشن کے اندر جو ریگنگ کے اندر انوالو لوگ ہیں وہ قومی مجرم ہیں. آپ دیکھ لیں انٹرنیشنل ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ڈیموکریسی ڈیکلائن میں ہے. آپ کی جمہوریت کی تنزلی بین الاقوامی ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت کی تنزلی اور ڈیموکریسی کی ڈیکلائن ہو رہی ہے. ہائیبرڈ ڈیموکریسی اب تو سپر ہائیبرڈ ڈیموکریسی ہے. بلٹ نے بیلٹ کو اغوا کیا ہے، بلٹ نے بیلٹ کو اغوا کیا ہے، گولی نے پرچی کو اغوا کیا ہے. جب تک گولی پرچی کو اغوا کرے گی، جب تک بلٹ بیلٹ کو اغوا کرے گی، عوام کی حق حکمرانی بحال نہیں ہو سکتی. پاکستان درست راستے کے اوپر نہیں چل سکتا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ عوام کو کیا پیغام دے رہے ہیں آپ؟ بلوچستان کو، خیبر پختونخوا کو، پنجاب اور سندھ کو، نوجوانوں کو، اس پاکستان کو آپ کیا پیغام دیں کہ چند سرکاری افسر، چند سرکاری نوکر وہ بند دروازوں کے اندر بیٹھ کے 25 کروڑ عوام کا فیصلہ کریں گے؟ یہ نامنظور ہے. یہ قوم، اس قوم نے برطانوی استعمار کی غلامی سے آزادی اس لیے حاصل نہیں کی تھی کہ یہ چند سرکاری نوکروں کی غلام بن جائے اور وہ بند دروازوں کے پیچھے 25 کروڑ عوام کو غلام بنا کے ان کی قسمت کا فیصلہ کریں. یہ دور گزر چکا ہے، اب آزادی کا دور ہے. لوگ جان چکے ہیں کہ حکمرانی ہمارا حق ہے اور ہم اپنے اس حق کے لیے ہر حد تک جانے کی کوشش کریں گے. اس لیے مسٹر چیئرمین میں ایک دفعہ پھر حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں، میں اس ایوان کے توسط سے، آپ کی توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن معافی مانگے، چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو، ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کی جائے. قوم کا جو 50 ارب روپے اس الیکشن کے اوپر خرچ ہوا ہے وہ ان لوگوں سے واپس وصول کی جائے جن لوگوں نے اس الیکشن کو ریک کیا ہے، اور ایک با اختیار جوڈیشل کمیشن قائم کر دیا جائے جو چاروں صوبوں میں، پورے پاکستان میں
फॉर्म 45 के मुताबिक और पूरी इंक्वायरी करें, इदारों की इंक्वायरी करें, इलेक्शन कमीशन की इंक्वायरी करें, आवाम की शिकायत सुनें और एक बाइख्तियार सुप्रीम कोर्ट की सतह पे जुडिशल कमीशन को कायम किया जाए। Thank you. शुक्रिया।